حسین کی جنگ کا بیان اس میدان کارزار میں انیس کی زبانی سنیے گا۔ آئے حسین یوں کہ عقاب آئے جس طرح، آہو پہ شیر شرزائے غاب آئے جس طرح، تابندہ برق سوئے سحاب آئے جس طرح، دوڑا فرس نشیب میں آب آئے جس طرح، یوں تیغ تیز کوند گئی اس گروہ پر، بجلی تڑپ کے گرتی ہے جس طرح کوہ پر، گرمی میں برق تیغ جو چمکی شرر اڑے، جھونکا چلا ہوا کا جو سن سے شرر اڑے، پر کالا سپر جو ادھر اور ادھر اڑے، روح الامین صاف یہ جانا کہ پر اڑے، ظاہر نشان اس میں عظیمت اثر ہوئے، جن پر علی لکھا تھا وہی پر سپر ہوئے، جس پر چلی وہ تیغ دو پارہ کیا اسے، کھچتے ہی چار ٹکڑے دوبارہ کیا اسے، وہاں تھی جدھر اجل نے اشارہ کیا اسے، سختی بھی کچھ پڑی تو گوارا کیا اسے، نہ زین تھا فرس پہ نہ سوار زین پر، کڑیاں ذرا بکھری ہوئی تھیں زمین پر، آئی چمک کے غول پہ جب سر گرا گئی، دم میں جمی صفوں کو برابر گرا گئی، ایک ایک کسرے تن کو زمین پر گرا گئی، سیل آئی زور و شور سے جب گھر گرا گئی، آ پہنچا اس کے گھاٹ پہ جو مر کے رہ گیا، دریا لہو کا تیغ کے پانی سے بہہ گیا، اس آب پر یہ شعلہ فشانی خدا کی شان، پانی میں آگ آگ میں پانی خدا کی شان، خاموش اور تیز زبانی خدا کی شان، استاد آب میں یہ روانی خدا کی شان، لہرائی جب اتر گیا دریا چڑھا ہوا، نیزوں تھا ذوالفقار کا پانی بڑھا ہوا، اللہ ری تیزی و برش و شعلہ رنگ کی، چمکی سوار پر تو خبر لائی تنگ کی، پیاسی فقط لہو کی طلبگار جنگ کی، حاجت نہ سان کی تھی اسے کچھ نہ سنگ کی، خون سے فلک کو لاشوں سے مقتل کو بھرتی تھی، 100 بار دم میں چرخ پہ چڑھتی اترتی تھی، تیغِ خزاں تھی ہستی گلشن سے کیا اسے، گھر جس کا خود اجڑ گیا بستی سے کیا اسے، وہ حق نما تھی کفر پرستی سے کیا اسے، جو آپ سر بلند ہو پستی سے کیا اسے، کہتے ہیں راستی جسے وہ خم کے ساتھ ہے، تیزی زباں کے ساتھ برش دم کے ساتھ ہے، سینے پہ چل گئی تو کلیجہ لہو ہوا، گویا جگر میں موت کا ناخن فرو ہوا، چمکی تو العماں کا غل 4 سو ہوا، جو اس کے منہ پہ آ گیا بے آبرو ہوا، رکتا تھا ایک وار نہ 10 سے نہ 5 سے، چہرے سیاہ ہو گئے تھے اس کی آنچ سے، بچھ بچھ گئیں صفوں پہ صفیں وہ جہاں چلی، چمکی تو اس طرف ادھر آئی وہاں چلی، دونوں طرف کی فوج پکاری کہاں چلی، اس نے کہا یہاں وہ پکارا وہاں چلی، منہ کس طرف ہے تیغ زنوں کو خبر نہ تھی، سر گر رہے تھے اور تنوں کو خبر نہ تھی، دشمن جو گھاٹ پر تھے وہ دھوئے تھے جاں سے ہاتھ، گردن سے سر الگ تھا جدا تھے انا سے ہاتھ، توڑا کبھی جگر کبھی چھیدا سنا سے ہاتھ، جب کٹ کے گر پڑیں تو پھر آئیں کہاں سے ہاتھ، اب ہاتھ دستیاب نہیں منہ چھپانے کو، ہاں پاؤں رہ گئے ہیں فقط بھاگ جانے کو، آیا خدا کا قہر جدھر سن سے آ گئی، کانوں میں العماں کی صدا رن سے آ گئی، دو کر کے خود زین پہ جوشن سے آ گئی، کھچتی ہوئی زمین سے توسن پہ آ گئی، بجلی گری جو خاک
پہ تیغے جناب کی، آئی صدا زمین سے یا ابو تراب کی۔ سیراب چھپتے پھرتے تھے پیاسے کی جنگ سے، چلتی تھی ایک تیغ علی لاکھ رنگ سے، چمکی جو فرق پر تو نکل آئی تنگ سے، رکتی تھی نہ سپر سے نہ آہن نہ سنگ سے، خالق نے منہ دیا تھا عجب آب و تاب کا، خود اس کے سامنے تھا پھپھولا حباب کا۔ سہمے ہوئے تھے یوں کہ کسی کو نہ تھی خبر، پیکاں کدھر ہے تیر کا سوفار ہے کدھر، مردم کی کشمکش سے کمانوں کو تھا یہ ڈر، گوشوں کو ڈھونڈتی تھی زمیں پہ جھکائے سر، ترکش سے کھینچے تیر کوئی یہ جگر نہ تھا، سی سر پہ جس نے ہاتھ رکھا تن پہ سر نہ تھا۔ اللہ ری لڑائی میں شوکت جناب کی، سنولائے ہوئے رنگ میں تھی ضیاء آفتاب کی، سوکھے وہ لب کی پنکھڑیاں تھی گلاب کی، تصویر ذوالجناح پہ تھی ابو تراب کی، ہوتا تھا غل جو کرتے تھے نعرے لڑائی میں، بھاگو کہ شیر گونج رہا ہے ترائی میں۔ پھر تو یہ غل ہوا کہ دہائی حسین کی، اللہ کا غضب ہے لڑائی حسین کی، دریا حسین کا ہے ترائی حسین کی، دنیا حسین کی ہے خدائی حسین کی، بیڑا بچایا آپ نے طوفان سے نوح کا، اب رحم واسطہ علی اکبر کی روح کا۔ اکبر کا نام سن کے جگر پر لگی سنا، آنسو بھرائے روک لی رہوار کی انا، مڑ کر پکارے لاش پسر کو شہ زماں، تم نے نہ دیکھی جنگ میری اے پدر کی جاں، قسمیں تمہاری روح کی یہ لوگ دیتے ہیں، لو اب تو ذوالفقار کو ہم روک دیتے ہیں۔